اللہ الرحمن الرحیم. محترم سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم سامعین کرام، انسان کی زندگی کے اندر اولاد کی اہمیت کیا ہے، یہ ہم سب حضرات بخوبی جانتے ہیں. اللہ جل شانہ بے شمار لوگوں کو اولاد بھی عطا فرماتے ہیں، کسی کو بچے بچیاں دونوں عطا فرماتے ہیں، کسی کو اللہ تبارک و تعالیٰ بچے عطا فرماتے ہیں، کسی کو اللہ تبارک و تعالیٰ صرف بچیاں عطا فرماتے ہیں، اور بعض لوگ ایسے بھی ہیں کہ جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ اولاد نصیب نہیں فرماتے. آج کا میں یہ جو وظیفہ لے کر آیا ہوں اولاد کے بارے میں ہے، اگر کسی کو اولاد نہ ہوتی ہو یا عورت بانج ہو اور وہ اولاد پیدا کرنے کے قابل نہ ہو، تو اس کے لیے یہ ایک بہت ہی خاص وظیفہ ہے کہ ایسی عورت 7 دن مسلسل روزے رکھے، 7 دن تک روزہ رکھے اور پانی سے افطار کرے. پانی سے افطار کرنے کے بعد 21 مرتبہ البارئ المصور یا بارئ المصور پڑھے، یعنی 7 دن روزہ رکھے، پانی سے افطار کرے، اور پانی سے افطار کرنے کے بعد، روزہ افطار کرنے کے بعد 21 مرتبہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ نام پڑھے یا بارئ المصور، تو انشاءاللہ العزیز اسے اللہ تبارک و تعالیٰ اولاد نرینہ عطا فرمائیں گے.